السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد صلی اللہ علیہ رسول کریم. اب رب کے دعا کا محتاج اور رحمان ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے. امید کرتا ہوں سب ویورز خوش ہوں گے, اور میرا اللہ جل شانہ سے دعا ہے اللہ جل شانہ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے. آپ لوگوں کے سامنے جو کتاب دکھا رہا ہے, آؤ بچوں دعا پڑھے. اس کتاب سے ہم آج سبق نمبر 15 کا آغاز کریں گے. کلچ کو تو داخلے کی دا دعا بھوی. اللہم انی اسألک خیر المونجیر المخرجی بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى الله ربنا توکلنا. مشکات شریف میں یہ نقل ہے, حدیث کا بڑا کتاب ہے. اللہم انی اسألک خیر المولجی وخیر المخرجی بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى الله ربنا توکلنا. گھر میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھے. اے اللہ, میں تجھ سے اچھا داخل ہونا اور اچھا نکلنا مانگتا ہوں. ہم اللہ کا نام لے کر داخل ہوئے اور ہم نے اللہ پر بھروسہ کیا. کلش کو تو داخلے کی دا دعا پڑھے. اے اللہ, زد تانہ خدا خیر دل غواڑم اور زد تانہ خوتل غواڑم, مطلب کو نوتل او منگستانم من داخلی گو او پستامانم بروسا دا یقین دے. انگلش میں اس کا پرنسیشن ہے آن انٹرنگ دی ہاؤس. اوہ اللہ, وی آسک فار گڈ انٹری into our house and a good exit therefrom. In the name of Allah we enter, and upon Allah our Lord do we rely. In entering the house, oh Allah, we ask for good entry into our house and a good exit therefrom. In the name of Allah we enter, and upon Allah our Lord do we rely. اس شکل کو دیکھیں, ایک بچہ کا شکل دیا ہے, گھر کا دروازہ, اپنا پاؤ رکھا ہے. اس سے پتہ لگتا ہے کہ اس گھر کے اندر داخل ہو رہا ہے. جب گھر میں داخل ہو, دایاں پاؤں کو انٹر کرنا چاہیے, یعنی داخل کرنا چاہیے. اس کے بعد بایاں پاؤں پر داخل ہونا چاہیے. اور جب گھر سے نکلے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یہ دعا پڑھنا چاہیے. اور بائیں پاؤں گھر سے باہر کرنا چاہیے. اس کے بعد دایاں پاؤں نکلنا چاہیے. آپ جو لوگ سے ہماری ریکویسٹ ہے, جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ان سے گزارش ہے ہمارا چینل کو سبسکرائب کرے, لائک کرے, شیئر کرے, تاکہ آپ لوگوں کو میرا نیا نیا ویڈیو آسانی سے مل جا سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.